वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। करबला बता रहा है, करबला बता रहा है। एक बहन अपने भाई को जब कोई मशवरा देती है, इमाम हुसैन करबला में किसी से मशवरा नहीं लेते सिवाय दो के। नंबर एक, सैयदा ज़ैनब। अगर आप सैयदा ज़ैनब को नहीं जानते, खासतौर पे बहनों से कहता हूँ तो सुन लें। इमाम हसन के कान में भी रसूलुल्लाह ने अजान पढ़ी, इमाम हुसैन के कान में भी रसूलुल्लाह ने अजान पढ़ी। इमाम हसन और इमाम हुसैन को भी रसूलुल्लाह ने घुट्टी दी। सैयदा ज़ैनब के कान में भी हुजूर ने अजान पढ़ी, सैयदा ज़ैनब को घुट्टी भी हुजूर ने दी। और जब नाम रखने की बात आई तो हुजूर को जो सबसे पसंदीदा नाम था ज़ैनब। ज़ैनब ये जो है वो ज़ैनब है। ज़ैनब का मतलब होता है बाप की जीनत। जो बाप की आबरू को चार चांद लगा दे उसको ज़ैनब कहते हैं। कौन ज़ैनब? रसूलुल्लाह घुट्टी देते हैं, 7 साल की उम्र में कुरान की हाफिजा हो जाती है। कूफा में सबसे पहले जिसने औरतों में तफसीर कुरान बयान की उसको ज़ैनब बिनते अली कहते हैं। यह है सैयदा ज़ैनब। और भाई को जो मशवरा देती है, भाई कभी मशवरा नहीं काटते बहन का। तो पहला मशवरा बहन से और दूसरा मशवरा सौतेले भाई अब्बास इब्ने अली से, जिसे हम सुन्नी गाजी अब्बास अलमदार कहते हैं। आप गौर करें, सौतेले भाइयों से मशवरे नहीं लिए जाते, लेकिन इमाम हुसैन सौतेले भाई से मशवरा ले रहे हैं और बता रहे हैं कि वो और सौतेले भाई हैं जो सौतेले भाइयों को कुएं में डालते हैं। ये हुसैन का भाई अब्बास है जो अपने हुसैन के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर देता है। अंदाजा फरमाएं। और फिर बहन अपने भाई के पास आके कहती है, हुसैन सब कुछ लुट गया, मेरे 2 बच्चे बचे हैं, मेरे बच्चों को जाने दीजिए। मौला हुसैन कहते हैं, बहन और क्या इम्तिहान लोगी? ये मैं नन्हे नन्हे बच्चे औनो मोहम्मद जाएंगे? तो सैयदा क्या कहती है पता है? हुसैन अम्मी के सामने मुझे रुस्वा मत होने दो। अगर क़यामत में सैयदा ने पूछा मेरा लाल जा रहा था, तेरे लाल क्यों बचे थे, तो मैं क्या जवाब दूंगी? मां को सुरखरू, मां की बारगाह में मुझे सुरखरू कर दो। क्यों? जब मां का सामना होगा तो मैं मां से कहूंगी, मां तेरे लाल पर मैंने अपने लालों को कुर्बान करके अपनी गोद उजाड़ दी। और उसके बाद एक बहन अपने भाई के लिए गोद उजाड़ रही है, वो शहादत भी नहीं पढ़ता, लेकिन जब दोनों नन्हे शहजादों की लाशें आती है, तो जब ज़ैनब ने बेटों को भेजा था, जुमले पे तवज्जो करना, पैगाम करबला, सैयदा ज़ैनब ने जब बेटों को भेजा था तो वो ज़ैनब बिनते अली थी, वो ज़ैनब बिनते फातिमा थी। लेकिन जब दोनों शहजादों की लाश आई तो दोनों को लिपट करके रो रही थी और हिचकियां बन गई थी। जब लाशों को देखा तो ज़ैनब सिर्फ मां थी, मां, और एक मां अपने बच्चों को लिपट लिपट के रो रही थी और दुनिया की बहनों को पैगाम दे रही थी कि बहन और भाई के रिश्ते की अहमियत क्या होती है। अंदाजा फरमाए, हमने करबला से सीखा क्या है? आज घर घर में आग लगी है, घर घर में तूफान बदतमीजी है। भाई की बहन से नहीं बनती, बहन की भाई से नहीं बनती। ये मैं दुनियादारों की बात नहीं कर रहा हूं। जहां बहुत ज्यादा दीनदारियों का दावा है, वहां भी ये माहौल हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। सगे भाई ने सगे भाई पे केस कर दिया है, सगी बहन ने सगे भाई पे केस कर दिया है, और भतीजे तो तूफान बदतमीजी बपा करते हैं। लेकिन करबला में एक भतीजा ऐसा भी है जो चचा के पास आता है और आके कहता है, चचा मैंने भी कैदाने करबला में जाना है। इमाम कहते हैं, बस करो, कितना मुझसे इम्तिहान लोगे? क्या भाई की निशानी भी मिटा दूं? हजरत सैयदना शहजादा इमाम कासिम ने कहा, चचा मुझे जाने दो। चचा कहते हैं, नहीं तुम नहीं जाओगे। रोते हुए आए और फूफी ज़ैनब से जो जुमला इमाम कासिम ने कहा वो इमाम हुसैन के किरदार की अक्कासी करता है। मैं किरदार इमाम हुसैन भी पढ़ना चाहता हूं, लेकिन पहले इसको सुन ले। सैयदा ज़ैनब से कहा, फुप्पी मेरी खबर लो। किसने? इमाम कासिम। फुप्पी मेरी खबर लो। फुप्पी बड़ी, क्या हुआ? फुप्पी आज मैं यतीम हूं, आज यतीम हुआ। गौर फरमाइए, इमाम कासिम के जुमले
پھپھی امی میں آج یتیم ہو گیا۔ پھپھی نے کہا کیسی بات کرتا ہے بیٹا، آج یتیم ہو گیا؟ حالانکہ امام حسن کی شہادت کو 10 سال سے زیادہ بیت چکے تھے، لیکن کربلا میں امام قاسم کہنے پھپھی امی آج تیرا قاسم یتیم ہو گیا۔ پھپھی نے سینے سے لگا کہا آج یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ کہا ماں، پھپھی ماں، جس دن سے میرا بابا حسن دنیا سے گیا ہے میرے چچا حسین نے مجھے کبھی احساس بھی نہیں ہونے دیا کہ باپ کے جانے کا غم کیا ہوتا ہے۔ میں نے جو کہا جملے پورے ہونے سے پہلے میری ہر ہٹ پوری کی۔ آج میرا چچا مجھے نہیں کہہ رہا ہے۔ کیا نہیں کہا؟ میں نے شہادت مانگی، چچا نے نہیں کہہ دیا۔ آج چچا نے نہیں کہا تو میں سمجھ گیا کہ آج تیرا قاسم یتیم ہو گیا۔ اور اس غم میں روتے روتے جب ہاتھ بازوؤں پر پہنچا تو مشہور روایت کے مطابق بازو پر ایک تعویذ تھا۔ کچھ محققین اس کے بارے میں بات کرتے ہیں، لیکن میں اپنے قدیم علماء پہ اعتماد کرتے ہوئے گفتگو کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر، بازو پر ہاتھ پہنچا۔ امام قاسم کو 28 صفر کی وہ تاریخ یاد آ گئی جب اللہ امام حسن شہید ہو رہے تھے۔ اور حسن مجتبیٰ کی شہادت کیا تھی؟ اللہ اکبر، ہیرا پیس کر حسن مجتبیٰ کو پلا دیا گیا تھا۔ امام حسن 40 دن تک الٹیاں کرتے رہے اور دست کرتے رہے تو الٹیوں کے اندر آنت کٹ کٹ کے گرا کرتی تھی، اور اسی طرح اللہ اکبر، اسی طرح پاخانے کے ذریعے سے بھی امام حسن کی آنتیں کٹ کٹ کے گرا کرتی تھی۔ اس کٹتی ہوئی آنتوں میں چہرے کو ہرا کر دیا۔ امام حسن نے کہا تھا بھیا حسین دیکھو تو میرا چہرہ کیسا ہے، تو کہا آپ کا چہرہ تو قحط کی تکلیفوں سے، زہر کی تکلیفوں سے ہرا ہو گیا۔ تو حضرت امام حسن پاک نے کہا تھا نانا کی حدیث یاد کرو، سرخ اور سبز کی بات نانا نے کی تھی نہیں کی تھی؟ یہ وہی سبزی ہے جس کی طرف نانا نے اشارہ کیا تھا، اور سرخی کے لیے آپ تیار رہیں۔ اللہ اکبر، اس کشمکش میں جب امام حسن مجتبیٰ سید الصابرین اپنے زمانے کا رحمت للعالمین کے گود کا پالا جب دنیا سے جانے لگا تو کاغذ قلم منگا کر کے ایک کچھ لکھا، اور لکھنے کے بعد کہا قاسم یہ جب تجھ پر بہت مصیبت کا وقت آئے تو یہ بازو پہ تعویذ باندھ لینا، اس وقت پڑھ لینا۔ اللہ اکبر، امام قاسم نے باندھ لیا۔ ان سالوں میں امام حسین نے اتنی خوشیاں دی بھتیجے کو، اتنا پیار دیا بھتیجے کو کہ یتیمی کا احساس نہیں ہونے دیا۔ غم کسے کہتے ہیں امام قاسم کو پتا نہ تھا، لیکن جب چچا نے کہا تم نہیں جاؤ گے میدان میں تو اس وقت یتیمی کے احساس نے بازو کے بندے ہوئے تعویذ کو کھولنے پہ مجبور کیا۔ کھول کر کے تعویذ پڑھا تو لکھا تھا میرے نور عین، میری آنکھوں کا چین، میری آنکھوں کی ٹھنڈک قاسم بن حسن، میں جانتا ہوں آج تم میدان کربلا میں ہوں گے، یہ میری وصیت ہے، میرے بھائی پر اپنی جان کو قربان کر کے نانا کی بارگاہ میں مجھے سرخ روح کر دینا۔ جب یہ تحریر پڑھی تو پھر پھوپھی سے کہا پھوپھی امی جب میرا بابا مجھے شہادت کی سند دے گیا اب مجھے کون روکے گا؟ اس کے بعد گئے چچا اب بھی آپ روکیں گے مجھے، اب بھی آپ روکیں گے؟ یہ میرا بابا مجھے شہادت کی سند دے گیا۔ امام نے اس وقت روتے ہوئے کہا اپنی نسل میرے قدموں پہ مٹانے کی نصیحت کرنے والے حسن، مظلوم حسین دعا کرتا ہے کہ جب تک کہ کائنات قائم رہے اللہ نسل حسن کو قیام قیامت تک کے قائم رہنے کا شرف عطا فرمائے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ امام مہدی جو تشریف لائیں گے ماں کی طرف سے حسینی ہوں گے لیکن باپ کی طرف سے حسنی ہوں گے۔ اندازہ کریں، اندازہ فرمائیں، یہ دعائے حسین پاک کی برکت ہے۔ کس کی نسل بچے گی کس کی نہیں بچے گی کوئی گارنٹی نہیں، لیکن نسل نبی باقی رہے گی قیامت تک، اس کی گارنٹی رسول اللہ نے عطا فرمائی۔ امام قاسم قربان ہو گئے۔ آپ سے پوچھتا ہوں آخر امام حسین کا کردار کیسا ہوگا؟
کہ بھتیجے محبت کر رہے ہیں, سوتیلے بھائی محبت کر رہے ہیں, بہنیں محبت کر رہی ہیں, بیویاں, اور دشمن, بات سمیٹتے ہوئے دشمن. امام حسین میدان میں بار بار کیا کہتے ہیں؟ میں نے جھوٹ بولا ہو تو بتاؤ, کسی کا مال کھایا ہو تو بتاؤ, کسی کو قتل کیا ہو تو بتاؤ, میں نے کوئی برائی کی ہو تو بتاؤ. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, دشمن سے کہہ رہے ہیں جھوٹ بولا ہے تو بتاؤ, دشمن چپ ہے, یعنی دشمن بھی کہہ رہا ہے ہم حسین کے خلاف تو کھڑے ہیں مگر حسین نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, حسین پاک نے کبھی ناحق کسی کا مال نہیں کھایا, حسین پاک نے کبھی کسی کو قتل ناحق نہیں کیا, حسین پاک نے کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا. یہ 3 مرتبہ خطبہ دیا امام حسین نے اور کہا بتاؤ میرے کردار میں کوئی کمی ہو تو. یہ مولا حسین کربلا سے بتا رہے ہیں اتنا عظیم کردار ہوتا ہے. اور آخری بات کر جاتے جاتے کہ جب سب شہید ہو گئے, پیغام کربلا, سب شہید ہو گئے, لاشوں پہ گھوڑے دوڑ گئے, بیویوں کے دوپٹے چھین